حسین یا حسین یا حسین یا حسین چہروں منانے آئی ہے دکھیا بہن حسین اے فاطمہ کے لال غریب الوطن حسین اے فاطمہ کے لال غریب الوطن حسین اے فاطمہ کے لال غریب الوطن حسین منظر نہ بھول پاؤں گی میں ساری زندگی تجھ پر ہوئے جو ظلم وہ میں دیکھتی رہی تیروں سے چھلنی ہو گیا تیرا بدل حسین کربلا میں حسینوں میرا رب ہے زمانہ تجھے زمانہ تجھ روئے جس وقت اٹھایا نہ گیا لاش جاگا جس وقت اٹھایا نہ گیا لاش جاگا چہروں سے ہر ایک دل سے زیادہ تجھ روئے Thank you.
पहले Thank you.
حضرت عباس علیہ السلام مشکی ہے ذخیرہ رے جی کا بازو نہ Thank you.
وقت آخر ہے علی اکبر نے اپنے بابا کو صدا دی کہ بابا میرا سلام ہو آپ پر علی اکبر نے یہ نہیں کہا بابا میری مدد ہو آئی ہے کیونکہ علی اکبر جانتے تھے کہ بابا صبح سے جو نکلے ہیں جنازوں کو اٹھا اٹھا کر تھک گئے ہیں علی اکبر نے دور سے کہا بابا میرا سلام ہو آپ پر حسین ابن علی نے علی اکبر کی آواز سنی جنازے پر آئے ہیں تو تاریخ لکھتی ہے حسین ابن علی نے علی اکبر کو اٹھایا نہیں ہے جنازے کو ایسا ڈھکولا ہے جیسا حسین ابن علی نے علی اکبر کے جگر سے پرچی نکالی علی اکبر کو اٹھایا ہر جنازہ حسین اپنے ہاتھوں پر اٹھا کر قتلگاہ کی طرف لاتے تھے علی اکبر کا جنازہ جو حسین نے اٹھایا ہے تو تاریخ لکھتی ہے کہ علی اکبر کے قدم زمین پر فت کھینچتے تھے ایسی آزاد پڑھی بازار شام تیری ہے
کرنا آزا ماشاءاللہ کام کرنا آزاد ہو کے زینا پہلا یہ کام کرنا آزاد ہو کے زینا پہلا یہ کام کرنا جا کر میرے نانا کو جا کر میرے نانا کو ہمیرا سلام کہنا آزاد ہو کے زینا افسوس بازوں میں تھی میرے حسن حسین بتاؤں
ظلموں